बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं चौधरी मोहम्मद फराज, आप देख रहे हैं बॉटम लाइन। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में फिर से हलचल मच चुकी है। गुल प्लाजा की आतिशज़दगी के बाद इल्ज़ामात की एक बौछार हो गई जो सिंध हुकूमत के ऊपर MQM की जानिब से शुरू हुई, और उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी है उसने भी तीर चलाने शुरू कर दिए। और इस तरह इस जो सारा सियासी अमल है हमारा, उसके अंदर एक फिर से एक बहस शुरू हो गई। 28वीं तरमीम के आने की बातें भी होने लगीं और 18वीं तरमीम को भी बड़े आड़े हाथों लिया और बड़ा ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया। और उसकी वजह ये थी कि उस 18वीं तरमीम में डेवोल्यूशन ऑफ पावर, यानी कि बुनियादी सतह के ऊपर जो इख्तियारात हैं उनकी मुंतकिली का मामला ज़ेर बहस आ गया। बात यहाँ पे ये है कि पाकिस्तान के अंदर जब कोई सानहा या हादसा होता है, कोई बच्चा गटर में गिर जाता है, किसी बिल्डिंग को आग लग जाती है या कोई और मसला होता है, तो उसके अंदर ज़ाहिरी सी बात है हुकूमत को ज़िम्मेदार ठहराया जाता है और हुकूमत ज़िम्मेदारी कबूल करने का नाम नहीं लेती। चाहे वो सिंध की हुकूमत हो, चाहे पंजाब की हुकूमत हो, या पाकिस्तान के किसी भी सूबे या इलाके की हुकूमत हो। फिर बात होती है कि असल ज़िम्मेदार कौन है। फिर मामला उठता है कि निचली बुनियादों के ऊपर तो इख्तियारात मौजूद ही नहीं हैं, कोई भी अपने परों पे पानी नहीं पड़ने देता। आज इसी बात के ऊपर तफसील से बहस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर जब 18वीं तरमीम के अंदर ये बात लिख दी गई थी कि इख्तियारात की मुंतकिली होगी, तो ये अमल पैरा क्यों नहीं हो सकी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए, उनमें समीउल्लाह ख़ान बरकी साहब रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, मुस्तफ़ा अब्दुल्ला बलोच साहब हैं सिंध हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान हैं, और खालदा अतीब साहिबा हैं रहनुमा हैं पाकिस्तान मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की। तमाम मेहमानों को खुश आमदीद कहता हूँ। सबसे पहले सवाल करूँगा मुस्तफ़ा अब्दुल्ला साहब से। ये जो गुल प्लाजा की आतिशज़दगी थी, इस पे आप लोगों को भी बड़ा अफसोस है, पूरे मुल्क में हर एक को अफसोस है। सवाल मेरा ये है कि इसमें सिंध हुकूमत कुछ डिफेंसिव नज़र आई और कुछ खातिर खा जवाब नहीं था। बच्चे गटर में गिर जाते हैं, हादसा होते रहते हैं। हमारा ये यहाँ पे मकसद नहीं है कि इसको एक्सप्लॉइट करें या कॉर्नर करने की कोशिश करें, लेकिन बहरहाल ज़िम्मेदार जो है वो सिंध हुकूमत ही है। पहले क्या हुआ, बाद में क्या हुआ, वो भी डिबेट है, आप ज़रूर इन्वेस्टिगेट करें, लेकिन इस वाक़े की ज़िम्मेदारी होल हार्टेडली आपको लगता है सिंध हुकूमत पर ही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, गुल प्लाजा का वाकया जो है वो एक बड़ा दिल खराश वाकया है। इस पे पाकिस्तान के हर शहरी जो है वो गमगीन है, और बिल्कुल डिफेंसिव नहीं है इस पे हम। ये है कि हम ऐसे वाकयात पे कभी सियासत नहीं करते, और ना ही कभी किसी और के दौर में कोई ऐसा खुदा न खासा वाकया हो तो उस पे हम सियासत करते हैं। हमारी ये कल्चर नहीं है हमारा। आपने देखा कि इस वाक़ये के फ़ौरन बाद जो है वो कुछ जमातों ने अपने एक प्रोपेगेंडा स्टार्ट कर दिया, और कुछ लोग इस्लामाबाद से कराची जो है वो आ गए, तशरीफ़ ले आए, और कराची पहुँच के उन्होंने तो भई कराची को एक फ़ेडरल टेरिटरी के लिए जो है वो एक तरीके से उन्होंने एक अपना कोई ओपिनियन दिया है उसके हवाले से। तो इस तरह की चीज़ें मैं समझता हूँ दिस इज़ वेरी सैड कि वो जमातें जिनके दौर में बल्दिया फैक्ट्री जैसे खौफनाक इंसिडेंट्स हुए हैं भत्ते लेने के ऊपर, जो कुछ वाक़या हुआ है, इस पे बिल्कुल सिंध गवर्नमेंट हर चीज़ की ज़िम्मेदारी लेती है, हर चीज़ में हम खड़े हैं लोगों के साथ, किसी चीज़ में हम पीछे नहीं हो रहे। लेकिन जब दीगर जमातें ऐसी ऐसी सिचुएशंस पे सियासत करती है, तो अवाम भी इस चीज़ को मैं नहीं समझता कि एक्सेप्ट करती है। इस वक़्त जो बेहतर होता कि जो विक्टिम्स हैं, जो अफेक्टीज़ हैं, उनके ज़ख्मों पे मरहम रखा जाए। इस वक़्त एक्सप्लॉइट करना, इस वक़्त इल्ज़ाम तराशी करना, मैं समझता हूँ ये मुनासिब नहीं है। शुरुआत जब की गई और एक किस्म का एक एक प्रोपेगेंडा शुरू किया गया, और फिर बात 18वीं तरमीम तक चली गई, तो फिर जाके पीपल्स पार्टी को जो है वो एक चीज़ हमें बतानी पड़ी कि भई इस गुल प्लाज़ा के जो है वो रेगुलराइज़ेशन में और उससे पहले माज़ी में जो कुछ एक्सटेंशन हुई है इसमें,
تو اس میں کون سے ایسے کردار تھے جو اختیارات جن کے پاس تھے اس زمانے میں KMC کے اور سندھ حکومت کے اس زمانے میں 1998 کی بات کر رہا ہوں 2003 کی بات کر رہا ہوں آپ پلازے کی اس زمانے میں تو لیز کا پیپلز پارٹی ذکر کر حکومت رہے میں نہیں تھی ہیں جی جی وہ بیسکلی ایک فلور ایکسٹینڈ کیا گیا اور کچھ شاپس ایکسٹرا بنائے گئے اور اس دور میں پھر ان کو پرمیشن مل گئی اور اس پرمیشن میں کیسے ملی اور اس پرمیشن کو کیوں دیا گیا اور اس دور میں بلدیہ عظمیٰ کس کے حوالے تھا اس دور میں حکومت کس کی تھی اور اس دور میں میئر کون تھا اس کے بعد 2003 میں اس کو ریگولائز کیسے کیا گیا اس دور میں کون اختیار میں جو ہے وہ حکومت میں تھے تو اس چیز کو بھی دیکھنا پڑے گا لیکن اگر ایک پروپیگنڈا کریٹ کیا جائے گا اور پیپلز پارٹی کو ملائن کرنے کے لیے اور ایک ایشو ڈائیورٹ کرنے کے لیے اور 18ویں ترمیم تک بات دیٹ مینز کوئی کانسپریسی چل رہی ہے اس ایشو کو جو بھی جماعتیں اس میں چاہے جماعت اسلامی کر رہی ہے یا MKM کر رہی ہے اور PTI بھی میں نے دیکھا کہ انہوں نے بھی ابھی شروع کر دیا ہے تو دس از انفارچونیٹ اور کراچی شہر میں کیا ہمیشہ سے پاکستان پیپلز پارٹی ہی برسر اقتدار تھی نہیں پاکستان پیپلز پارٹی تو اقتدار میں آئی ہے اس سے پہلے 30-40 سال اس شہر میں کس نے حکومت کیا ہے اس شہر میں KMC سے لے کے KDA سے لے کے واٹر بورڈ کو کھوکھلا کس نے کیا وہ ساری چیزیں تو پبلک کو پتہ ہے نا آج ایک شخص آ کے اسلام آباد سے آ کے پریس کانفرنس کرتا ہے ماضی میں وہی شخص اسی MKM کے خلاف کیا کیا باتیں کر رہا تھا ماضی میں یہی مصطفیٰ کمال MKM کے بارے میں جو باتیں کرتے تھے وہ کچھ چھپے ہوئے تو نہیں ہے یوٹیوب پہ آپ کو سب کچھ مل جائے گا تو آج وہ جو ہے وہ بالکل وائٹ واش ہو جاتے ہیں اور وہ MKM میں آ کے دوبارہ وہ جو ہے وہ لیکچر دے رہے ہیں اور وہ جو ہے بڑا صاف ستھرا اپنا کا امیج بنا کے کہ بھائی پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈیلیور نہیں کیا اس نے یہ نہیں کیا اس نے بھائی آپ نے کیا کیا تھا آپ کے دور اقتدار میں تو یہاں کراچی میں جو ہے وہ خون کی ندیاں بہتی تھی کراچی میں تو ہر دوسرے دن تو 20-25 لاشیں گرتی تھی MKM کے دور میں تب تو آپ اسی MKM کا حصہ تھے اب آپ بیٹھ کے پاکستان پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ ایک قسم کا ایک آپ کو ایشو مل گیا ہے اب اس پہ ملائن کرنے کے لیے کریں گے لیکن یہ چیزیں ہم ہونے بھی نہیں دیں گے اس طرح کہ آپ ایک ایشو کو جو کہ ابھی چل رہا ہے ابھی ہم اس کی ریسکیو کا کام کر رہے ہیں ابھی ریسکیو کا کام پورا نہیں ہوا ہے ان جماعتوں نے ہماری اس پورے ریسکیو کے عمل میں کوئی مدد نہیں کی ان جماعتوں نے کوئی ریسکیو کا عمل کوئی کیمپ اس سلسلے میں نہیں لگایا مصطفیٰ صرف صاحب آپ کا اشتعال انگیزی کے لیے آپ کا ویو پوائنٹ آ گیا اس کا جواب لیتے ہیں میں آپ کی طرف دوبارہ واپس آتا ہوں خالدہ صاحبہ آپ نے مصطفیٰ صاحب کا رسپانس سنا وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اسلام آباد کے یا وفاق کے زیر اہتمام کراچی کو دینے کا کیا تعلق ہے اس حادثے سے اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ابھی انویسٹیگیشن مکمل نہیں ہوئی یعنی ریلیف ایکٹیویٹیز اینڈ جس طرح ہوا یہ واقعہ کیوں ہوا اس کی تحقیقات مکمل نہیں ہوئی تو اس کے اوپر سیاست شروع کر دی آپ کیسے رسپونڈ کریں گی اس کو دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم تمام پارٹیسپینٹس کو بھی اور آپ ہوسٹ کر رہے ہیں آپ کو بھی وعلیکم السلام میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ دیکھیے سیاست کرنا تو دور کی بات ہے یہ اس پر دل خون کے آنسو کراچی کے لوگوں کا رو رہا ہے میں سینیٹر ہوں اور میں نے سینٹ میں بھی اپنی اسپیچ میں یہ بات کہی کہ ہمیں زخموں پر مرہم رکھنا چاہیے اور رات کو 10 بجے لگنے والی آگ جب سندھ حکومت کا کوئی نمائندہ 19 گھنٹے کے بعد تو وزیر اعلیٰ صاحب پہنچے 23 گھنٹے کے بعد میئر کراچی پہنچے آپ ماضی کو چھوڑ دیجئے پچھلے میئر نے کیا کہا کیا RJ مال میں آگ لگی آپ کو یاد ہوگا عرشی پلازا میں آگ لگی اسی طرح جب ایک چہلم کے موقع پر آپ کو یاد ہوگا کہ آزاداری کا جو جلوس جا رہا تھا اس میں بم دھماکہ ہوا اور بولٹن مارکیٹ کی دکانوں کو آگ لگائی گئی اور شرپسندوں نے ان دکانوں کو لوٹ لیا اور انہیں آگ لگا دی کروڑوں روپے کا نقصان ہوا میں یہ کہتی ہوں کہ اس کے لیے کوئی آڈٹ رپورٹ جیسے RJ پلازا کے لیے تھا کہ اس کی آڈٹ رپورٹ آنی چاہیے اس کی آڈٹ رپورٹ نہیں آئی کسی قسم کی کوئی حکومت سندھ نے انیشیٹو نہیں لیا 17 سالوں سے ان کی حکومتیں یہ کہہ رہے ہیں ہماری حکومت تو ابھی آئی پچھلے 30 سالوں میں تو میرا بھائی آپ ابھی 17 سالوں کا تو نظر ڈال لیں 17 سالوں سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے ان ڈائریکٹ وے میں آپ یہ دیکھیے بلدیاتی نظام بھی انہی کے پاس رہا کیونکہ بلدیاتی وزیر کے پاس اختیارات 18ویں ترمیم کی بات تو میرے بھائی یوں آ رہی ہے کہ ڈیوالو نہیں ہوئے پاور جب
मरकज से डिवॉल्व होकर डेवोल्यूशन ऑफ पावर था ना 140A 18वीं तरमीम का आर्टिकल 140A, जिसको डेवोल्यूशन ऑफ पावर के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था, जो लोकल बॉडीज के हवाले से था कि मरकज से सूबों को इख्तियारात मुंतकिल होंगे और सूबे वो इख्तियारात लोकल गवर्नमेंट को मुंतकिल करेगा। बदकिस्मती से सिंध में ऐसा नहीं हुआ। सिंध में डिवोल्यूशन ऑफ पावर के तौर पर वहां से जो भी, और एनएफसी में भी यही हुआ कि मरकज से सूबों को तो चीजें पहुंच गई, लेकिन सूबों ने, बस मैं बहुत अफसोस के साथ एक लफ्ज इस्तेमाल कर रही हूँ, बदनीयती का मुजाहिरा किया और उन्होंने वहां से पावर्स को डिवॉल्व नहीं किया निचली सतह पर। अगर किसी की गली मोहल्ले में कोई खालदा साहिबा कता कलामी की माजरत, लेकिन ये इख्तियारात तो खुद MQM ने दिए थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। देखिए, ये इख्तियारात दिए थे, लेकिन उनमें ईमानदारी के साथ अगर उनको डिवॉल्व किया जाता तो ये बेहतरीन मामला था। ये बहुत अच्छी चीज थी, क्योंकि लोगों को उनके दरवाजे पर इख्तियारात और वसाइल मैसर आ रहे थे। उनके घरों के मामलात, एक अगर वजीर के पास जाना सिंध सेक्रेटेरिएट में किसी एक आम आदमी के लिए किसी शिकायत को दर्ज करने के लिए इंतहाई मुश्किल अमर है। आप इस बात को मेरे ख्याल में बहुत अच्छी तरह समझ रहे होंगे, निस्बतन इसके कि 2 गली छोड़ के उसके इलाके का यूसी काउंसलर रहता है, लेकिन उसके पास पावर नहीं है। वो कूड़ा नहीं उठवा सकता, वो गटर नहीं साफ करवा सकता, वो किसी भी किस्म की आपको कोई भी फैसिलिटीज जो लोकल गवर्नमेंट का इख्तियार होना चाहिए, लोकल गवर्नमेंट को इख्तियारात नहीं दिए गए। डेवोल्यूशन ऑफ पावर का मतलब क्या है कि आप निचली सतह पर लोगों को बाइख्तियार करें, ऐसा नहीं हुआ। खालदा साहिबा दोबारा कता कलामी की माजरत, मुझे ये बता दीजिए कि ये बड़ी छोटी चीज़ें हैं, गली मोहल्लों की सफाई, ये कराची के मसाइल इससे बहुत बड़े हैं। तो लोकल गवर्नमेंट से क्या प्लान है, किस काम लेने का प्लान है? ये ज़ाहिर है डेवोल्यूशन ऑफ पावर की बात हो रही है, यकीनन इसलिए होती है कि अवामी मसाइल बुनियादी सतह पे हल करने की कैपेसिटी रखे वो हुकूमत, उसको एड्रेस कर सके। तो जब वो उसमें उसको आप एम्पावर ही नहीं करेंगे और उसके बाद जब गली मोहल्लों तक कन्फाइन करेंगे, फिर आप सवाल कैसे कर सकते हैं? देखिए, मैंने आपको बताया है डेवोल्यूशन ऑफ पावर का मतलब है निचली सतह पर इख्तियारात को मुंतकिल करना। जी, जब हमें एनएफसी अवार्ड में जो कराची लोकल बॉडीज के हवाले से फंड्स मिलते हैं, जब वो वजीर बल्दियात अपने पास रख लेंगे और उन्हें वो वसाइल नहीं दिए जाएंगे। देखिए, मसाइल जब हल होते हैं जब आपके पास वसाइल होते हैं। जब लोकल गवर्नमेंट को वसाइल नहीं दिए जाएंगे और बल्दियाती वजीर अपने पास या वजीर आला के पास होते हैं, तमाम फंड्स जो आते हैं वो उन्होंने क्लियरली डिस्ट्रीब्यूशन उन फंड्स का नहीं किया। अभी जो 140A के हवाले से एक अमेंडमेंट बिल मैंने ही पेश किया है सेनेट में जी, और वो लॉ एंड जस्टिस कमेटी में अंडर डिस्कशन है अभी जी। तो मैं ये बात कहना चाह रही हूँ आपसे कि जब हम प्रॉपरली ऑन एनएफसी अवार्ड में से जो लोकल गवर्नमेंट का हिस्सा है उसको नहीं देंगे, जब तक मसले हल नहीं होंगे। आप कह रहे हैं कि बहुत बड़े मसाइल हैं गली मोहल्लों से निकलकर, तो मेरा भाई जब गली मोहल्ले के लोग मुतमईन नहीं होंगे तो मसाइल बढ़ते रहेंगे। हम जी, वो स्टार्टिंग पॉइंट है। जी, मैं आपकी बात समझ रहा हूँ, वो स्टार्टिंग पॉइंट है, लेकिन जाहिर है शहर जितना बड़ा है उसके मसाइल भी उतने ही बड़े होते हैं। जब ये मुंतकिली हुई थी तब भी मसाइल तो ऐसे ही थे, हल तो तब भी उनका नहीं निकला। बहरहाल बढ़ते हैं रहनुमा मुस्लिम लीग नून की तरफ। समीउल्लाह साहब, आपने गुफ्तगू सुनी, ख्वाजा आसिफ साहब का भी एक बयान आया, उन्होंने कहा 18वीं तरमीम एक ढकोसला है। आप कैसे देखते हैं इस पूरे मामले को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बात यह है कि जो भी वाक़या हो जाता है या ये इंतहाई अफसोसनाक है गुल प्लाजे वाला, तो इस पे तो खैर कहीं पे भी कोई तनकीदी सियासत नहीं करनी चाहिए। मतलब ये एक वक़ूआ है, ये एक वाक़या है, मतलब ये एक इंतहाई अफसोसनाक है। तो इसका मतलब कानूनन तो इसका रास्ता बिल्कुल होना चाहिए कि इसमें जिसकी भी गलत की अगर कोई भी इसमें कि गलती किसी की आ सकती है या किसी हुकूमत की आ सकती है या किसी की भी, तो उसका एक तरीकाकार है। वो तो एक इन्वेस्टिगेशन, एक इदारे हैं, एक निज़ाम है, जो भी उसमें जहाँ पे भी कसूरवार है उसका लाजमी कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक उसका एक रास्ता होना चाहिए और उसकी सजा भी होनी चाहिए, सारी चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन बात यह है
ہمیں کام کیا کرنا چاہیے، ہمیں کیا کام یہ کرنا چاہیے کہ ہمیں اس طرح کی واقعات کے اوپر سیاست کبھی نہیں کرنی چاہیے. کسی کو خالی تنقید برائے اصلاح تو کرنی چاہیے، لیکن تنقید برائے تنقید کے لیے یہ کبھی استعمال نہیں کرنا چاہیے. ہاں، آگے کے لیے سوچنا چاہیے کہ ہم کون سا ایسا راستہ بنائے جائے، کون سے ایسے قانون بنائے جائے، کون سی ایسی طریقہ کار اپنایا جائے کہ آگے سے ایسے واقعات نہ ہو. سمیع اللہ صاحب، یہ تو یہ بڑی آپ نے اچھی طرف نشاندہی کی، بالکل ٹھیک بات ہے، لیکن اس کے لیے تو پاکستان کی پوری ہسٹری میں آپ دیکھیں ٹائم تو بے شمار ٹائم تھا پولیٹیشنز کے پاس یہ کورس آف ایکشن ڈٹرمن کرنے کے لیے، یا اگر آپ اس پہ فیصلہ کرتے کہ کیا ہونا چاہیے. لیکن یہ آئیڈیل کلچر تو پریویل نہیں کرتا یہاں پہ. تو جو ریئل کلچر ہے وہ یہ ہے کہ ایک واقعہ ہوتا ہے، پھر بھلا دیا جاتا ہے اور لوگ مر جاتے ہیں، پھر دوسرا واقعہ ہو جاتا ہے اور پھر ڈیبیٹ ہوتی ہے اور ختم ہو جاتی ہے اور پھر دوبارہ شروع ہو جاتی ہے. تو اور اس کے اوپر سیاست بھی آپ کی پارٹی کی طرف سے بھی تو ہوئی. تو میرا سوال بھی یہی تھا کہ بیان تو دیا گیا نا، ڈیفنس منسٹر کی طرف سے بیان تو آیا، تو پھر آپ کے مطابق تو ایسا پھر نہیں ہونا چاہیے تھا، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں، بات اس میں یہ ہے کہ مطلب ان کی ذاتی رائے تو مطلب ہر کسی کی اپنی ہو سکتی ہے، لیکن کسی بھی حادثے کو مطلب حادثہ کہیں پہ بھی پیش آ سکتا ہے. مطلب حادثے کو کہیں پہ بھی سیاست کا حصہ نہیں بنانا چاہیے. حادثے کے سب سے پہلے اس دکھ میں پورے پاکستان دکھی ہے، پورے لوگ دکھی ہیں، اور جن کے پیارے اس حادثے میں مطلب شہید ہوئے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں. تو مطلب ان سب کے ساتھ اظہار افسوس ہے ہم سب کو ہونا چاہیے. جی. اب ہمیں اس میں یہ کرنا چاہیے کہ آگے کے لیے ایک بہتر سلوشن نکالنا چاہیے. ان کے زخموں پہ ہمیں سمیع اللہ صاحب، مرہم رکھنا چاہیے. بالکل یہ اس کے اوپر کنسنسس ہے سب کا. کیسے نکلے گا، مجھے یہ بتائیں کیسے نکلے گا وہ راستہ؟ آپ بھی، آپ کی پارٹی بھی تنقید کر رہی ہے، اور ظاہر ہے ایم کیو ایم جو ہے وہ حکومت میں بھی بیٹھی ہوئی ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے سینٹر کے اندر، لیکن فی الحال صوبائی سطح کے اوپر ایک کشمکش بھی چل رہی ہے. تو آپ بہت اچھی بات کر رہے ہیں، کیسے ممکن ہوگا یہ جو مطلب الگ کرنا ہے، کیسے کریں گے؟ بات یہ ہے جی. اچھا، اس میں بات یہ ہے کہ ہمیں مطلب یہ ہم جو سمجھتے ہیں مطلب، یا جو عام ایک عوام سمجھتی ہے، پیپل پارٹی کی مطلب جو انتظامی ذمہ داری ہے. دیکھیں، کہیں پہ بھی واقعہ ہو جانا مطلب یہ اللہ کی طرف سے ایک واقعہ ہو جاتا ہے، کوئی بھی وقوع ہو جاتا ہے، کوئی بھی حادثہ ہو جاتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ حکومت وقت کا وہاں پہ یہاں سوال سر یہاں سوال تیاری کا ہے. تیاری کیا تھی؟ دیکھیں، ہم نے حکومت کو، عوام نے یہ سوال پوچھنا ہے کہ ان کی تیاری کیا تھی. دیکھیں، پریپیئرڈنس کی بات ہے. میں مصطفیٰ صاحب کی طرف بھی جاؤں گا. آپ صرف یہ آپ مجھے حل بتائیں، اس کا حل کیا ہے؟ وہ باقی باتیں آپ کی ساری ٹھیک ہے، میں ایگری کرتا ہوں. ہاں، میں اس میں خالی آپ کو یہ بات سمجھانا چاہ رہا ہوں، یا یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو پیپل پارٹی کی وہاں پہ صوبائی حکومت ہے، اس کے ریسکیو اور رسپونس کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. اگر ان کے پاس اپنی رسپونس اور ان کی جو ادارے ہیں یا جو بھی وہاں پہ ریسکیو کی ٹیمز ہیں، اگر وہ فوراً بروقت اچھی طرح سے کارروائی کرتی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس حادثے میں کم سے کم نقصانات ہو سکتے تھے. لیکن ہم یہ سمجھ رہے ہیں، یا جو ابھی تک رپورٹس کے سامنے، ابھی تک جو چیزیں سامنے آئی ہیں، کہ جو انتظامی ادارے تھے، جو انتظامی لوگ تھے، انہوں نے رسپونس اس طرح سے نہیں دیا اور بروقت نہیں دیا. اس وقت اس میں جو دیری کی وجہ سے نقصان ہوا. سمیع اللہ صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا، اس کا جواب لیتے ہیں. مصطفیٰ صاحب، آپ نے بات سنی. یہ کامن کنسنسس ہے کہ رسپانس جو ہے وہ، اور ریسکیو ایفرٹس جو ہیں وہ اپ ٹو دا مارک نہیں تھیں. رسپانس واز ویری لیٹ. اور جو لیڈرشپ کا وہاں پہ موجودگی اپنی جو ہے وہ شو کرنا، یا کمنگ ٹو دا پلیس جہاں پہ یہ سارا سانحہ ہوا، وہاں پہ بڑی تاخیر ہوئی شروع کرنے میں بھی، آپریشن ریسکیو آپریشن شروع کرنے میں بھی، اور لیڈران کے وہاں پہ آنے میں بھی، لیڈرشپ کے وہاں پہ آنے میں بھی. اس کو کیسے رسپونڈ کریں گے آپ؟ دیکھیں، میں بات سن رہا تھا ابھی سمیع اللہ صاحب کی. ان کی ایک بات مجھے مثبت لگی جو انہوں نے سیاسی حوالے سے کی، کہ ایسے واقعات کے ہوتے ہوئے جو ہے وہ آپ نے سیاست نہیں کرنی چاہیے، اور اس وقت جو ہے نا وہ آپ نے زخموں پہ نمک نہیں چھڑکنا، آپ نے زخموں پہ مرہم لگانا ہوتا ہے. تو ایک تو یہ بات ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، ریسکیو کا عمل وقت پہ ہوا ہے. یہ انٹینسٹی جو تھی اس
آگ لگنے کی یہ اٹ واز انپریسیڈنٹڈ اور اٹ واز دا ہول پلازا واز پیکڈ. وہاں کے گیٹس بند تھے اور گیٹس تو ہم نے بند تو نہیں کیے تھے. گیٹس کس نے بند کیے یہ ساری چیزیں انویسٹیگیٹ ہوں گی. پلیز گیو اس سم ٹائم. جی شروع میں کسی بھی واقعے کا کنکلوژن ڈرا کرنا اور اس پہ یہ ڈائریکٹ الزام لگا دینا کہ یہ انتظامی حکومت کی غفلت تھی, آئی تھنک دس از انفیئر. وہاں گل پلازا حکومت تو نہیں چلا رہی تھی نا, وہاں کی ایک انتظامیہ تھی جو چلا رہی تھی. وہاں کتنی جو ہے وہ کس وقت اگر ان کی شاپس بند ہو رہی ہیں یا گیٹس بند ہو رہے ہیں وہ ہم نے تو نہیں کرنے مصطفیٰ تھے. صاحب میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. مصطفیٰ صاحب میں آپ سے ایگری کرتا ہوں. میری ایک گزارش ہے, دیکھیں فائر آڈٹ رپورٹ پہ عمل درآمد کروانا کس کا کام ہے یہ بتا دیجئے, اور یہ بتا دیجئے کہ یہ جو بے شک اس کی ایک انتظامیہ بنی ہوئی ہے لیکن جوابدار کون ہے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے. دیکھیں کوئی nobody is jumping to the conclusions, ہم نہیں جا رہے, لیکن ہم یہ ضرور پوچھنا چاہتے ہیں کہ جو پریکاشنز ہیں, اتنا بڑا شہر ہے, اتنی بلڈنگز ہیں, اس کے اندر جو انشور کرنی ہے سیفٹی, کسی بھی ایونچویلٹی سے بچنے کے لیے جو ایک میکنزم کو چیک کرنا ہے, وہ کس نے کرنا ہے؟ See, we are not shying away from anything. We are responsible government اور ہم لوگ ہر چیز میں ضروری نہیں ہے آپٹکس کے لیے جو ہے وہ اگر کوئی فورن پہنچ گیا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس یا وہ زیادہ کمپیٹنٹ ہے, اور اگر کوئی آن کال اور ایڈمنسٹریٹولی چیزیں مینیج کر رہا ہے اور وہ آن سائٹ اگر تھوڑا لیٹ پہنچا ہے, آپ اس کو جو ہے ایک ایشو بنا دیں اور کہیں کہ بھائی یہ ایک انتظامی غفلت ہو گئی ہے. کیونکہ ہماری ایک کلچر بن گیا ہے کہ آپٹکس پہ جو ہے ہم چلتے ہیں کہ آن سپاٹ کوئی آ گیا لیکن وہ کام نہ کرے, لیکن اگر کوئی کام کر رہا ہے اور اگر تھوڑا دیر پہنچ گیا ہے تو اس پہ ایک بھائی بہت بڑا واویلا ہو جائے گا. سی دس از اے ویری ٹریجک انسیڈنٹ. اس پہ ہم زیادہ کمنٹس کر بھی نہیں رہے اور بہت احتیاط سے بات کر رہے ہیں بیکاز اٹس لائک ہارٹ رینچنگ انسیڈنٹ. ٹھیک ہے, اور اس طرح کے انسیڈنٹس کہیں نہیں ہونے چاہیے. میں دعا کروں گا کہیں پہ بھی نہ ہو, کہیں پہ بھی نہ ہو, دنیا میں کہیں پہ بھی نہ ہو. اور اس وقت سندھ گورنمنٹ چاہ رہی ہے کہ ہمیں اس وقت آپ ہماری اگر کسی اور انداز میں نہیں تو کم از کم الفاظی انداز میں کم از کم ایک جو ہمدردی کے اظہار کریں. مصطفیٰ صاحب بہت ہمدردی ہے, بہت ہمدردی سب کو ہے. میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, صرف ایڈ کرنے دیں, آپ کے جواب دینے میں آسانی, اس کو بھی حصہ بنا لیں. شیلا رضا صاحبہ نے کہا کہ ایسے جو ہے واقعات ہیں ہوتے رہتے ہیں. She was very casual about it. اس کو پلیز جواب کا حصہ بنا لیں. دیکھیں دنیا جان کی جاتی ہے, یہاں پہ ہمارے فائر فائٹرز شہید ہو جاتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں کیا کسی نے, کوئی کام نہیں ہو رہا تھا, کچھ بھی, یہ آگ خود سے بجھ گئی ہے. دیکھیں یہ ساری چیزیں میں سمجھتا ہوں تھوڑی سی نامناسب ہیں. دوسری بات جو آپ شیلا رضا صاحب کر رہے تھے کہ انہوں نے کوئی سٹیٹمنٹ دیا ہے نیوزی لینڈ کے حوالے سے, دیکھیں وہ شاید کانٹیکسٹ ان کا ڈیفرنٹ ہوگا اور اس کو شاید میں آپ سے بڑی معذرت چاہتا ہوں, لیکن وہ جو فائر فائٹر تھا وہ آگ بجھانے کے لیے گیا, اپنا فرض پورا کرنے کے لیے بڑی ہمت اس نے دکھائی. ہم سب کے دل ان کے ساتھ ہیں اور بالکل خراج تحسین پیش کرتے ہیں, لیکن اس نے جو سوٹ پہنا ہوا تھا that wasn't even fire proof. He was burnt alive. Please continue. دیکھیں میں again I would say we are all working hard to correct all these things جو ماضی میں شاید جن پہ اتنا غور نہیں کیا ہو. We are working on that. ٹھیک ہے, وی آر ناٹ شائنگ اوے فرام دیٹ. ٹھیک ہے, کوئی نہ کوئی جو بھی آپ پن پوائنٹ کر رہے ہیں, جو چیزیں کمی رہ گئی ہیں, جو چیزیں ہمیں بہتر کرنی ہے, ویل ڈو دیٹ. ہم ابھی انشاءاللہ جو ہے اس پہ ریزولوشن بھی قانون سازی بھی کریں گے. کراچی کے جو پرائیویٹ انڈسٹریز جو ہے وہ ایس او پیز ڈیولپ کریں گے کہ وہ ایسے سیفٹی میجرز لیں اور اس کی ریگولر چیک اینڈ بیلنس بھی کی جائے گی. تو یہ ساری چیزیں ہوں گی. میں ایک بات اگین میں یہ کہوں گا کہ جب بات 18ویں ترمیم تک گئی نا تو اب ہمیں تھوڑا سا افسوس بھی ہوا کیونکہ اسی 18ویں ترمیم سے پنجاب میں نون لیگ نے بھی فائدہ لیا ہے. جب خان صاحب کی حکومت تھی تو اس پنجاب میں جو ہے وہ جب بوزار سی ایم تھے, لیکن اس سے پہلے بھی جب ان کو موقع ملا, اور آج بھی جو وہاں پہ 18ویں ترمیم سے کارکردگی اگر دکھا رہے ہیں تو وہ یہی 18ویں ترمیم ہی ہے نا. اس سے اگر کل کو پیپلز پارٹی وفاق میں آ جاتی ہے تو 18ویں ترمیم کے ذریعے بھی ایم ایل این اگر نون لیگ وہاں پہ پنجاب میں آ جاتی ہے تو ان کو فائدہ ہی ہوگا. تو اس چیز کو اگر آپ ہر کوئی انسیڈنٹ کو لے کے آپ ایک قانون سازی کا ایک ماحول بنا دیں کہ چلیں بھائی اب اس کو رول بیک کر لیتے ہیں, اور تو یہ ایک اٹ کریٹس اٹ ریزز سم آئی بروز کہ یہ کچھ گڑبڑ ہے, کہ یہ ایک انسیڈنٹ کو کیوں اتنا پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے. وہاں سے فوراً
आपका पॉइंट आ गया, मैं आपकी तरफ वापस आता हूँ। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा। वेलकम बैक। खालदा साहिबा, ये बताएं, आपने गुफ्तगू सुनी, बड़ा मेजर्ड रिस्पांस दिया है इन्होंने और बड़ी लॉजिकल बातें भी कुछ की, जो जाहिर है टाइम चाहिए, इन्वेस्टिगेशन ऑन गोइंग है, इससे तो हम इनकार नहीं कर सकते। बाकी जिस तरफ मैंने इशारा किया वो भी आपने सुना। आप मुझे ये बताएं, MQM का फ़िलहाल रोल क्या है, फिंगर पॉइंटिंग का, या आप लोग कोई मुस्बत किरदार भी अदा करेंगे? क्योंकि अभी तक बयानबाजी तो हो रही है, लेकिन आप कोलिशन में भी हैं, उसका हिस्सा भी हैं, इनके साथ भी हैं और इनके साथ नहीं भी हैं। इसके ऊपर प्लीज़ ज़रा अपना कमेंट करें। देखिए, हमारा काम हमेशा से अल्हम्दुलिल्लाह पॉजिटिव रहा और जहाँ कहीं भी पब्लिक को फैसिलिटेट करने के मामला आए वहाँ हमने हर एक का साथ दिया और इंशाल्लाह देते रहेंगे। जहाँ तक गुल प्लाजा के मामला आते हैं, अभी जो मैंने अपने भाई की बात गुफ्तगू सुनी, उन्होंने कहा गेट बंद करना हमारा काम नहीं है, खिड़की दरवाजे बंद करना हमारा काम नहीं है। 5 गेट खुले हुए थे, एसी की वजह से सिर्फ खिड़कियां बंद कर दी गई थी, उसकी सामान लगा दिया गया था। 500 दुकानों की जगह पर 1200 दुकानें बहुत अरसे से कायम थी। SBCA किसके अंदर आता है और ये ऐसा क्यों हुआ? क्या SBCA को लाइन अप करने का काम इनका नहीं था? SBCA ने ये कैसे परमिशन दी कि तमाम खिड़कियां बंद कर दी जाएं, तमाम एग्जिट की तमाम मामलात बंद कर दिए जाएं? मैं अपनी बात इस तरह आपको समझाने की कोशिश करूंगी कि ये काम सिंध गवर्नमेंट का है। फाइल टेंडर देर से पहुंचे, वहां पानी खत्म हो गया, ये किसका काम है? खालदा साहब, इससे किसी को कोई इनकार नहीं है, ये आप दुरुस्त फरमा रही हैं, हुकूमत जिम्मेदार है। बिल्कुल, मुझे देखिए, मुझे बात को मुकम्मल करने दीजिए। गुल प्लाजा की ही बात नहीं, ये तो रीसेंट है क्योंकि ये नया नया मामला है और सब लोग उसके पर अपने अपने ख्याल आराइयां कर रहे हैं। लेकिन इससे पहले जो सानिहात हो चुके हैं उनके बारे में बताइए आप मुझे। ये हुकूमत बताए, 17 साल से हुकूमत में है, मैं तो ज्यादा दूर नहीं जा रही। मैं तो अभी समझ लीजिए 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23 में जो हादसा हुए, अभी 23 में ही आप देखिए ये अर्शी प्लाजा का वाकया हुआ, उससे पहले RJ मॉल का वाकया हुआ। हमने क्या सीखा उससे? अगर उस वक्त सेफ्टी मेजर्स को पर नजर डाल ली जाती, उस वक्त चीजों को, तमाम जो मॉल्स हैं उनमें जो जिंदगी बचाने के मामलात हैं उनको बेहतर कर लिया जाता। फायर टेंडर देर से पहुंचे। अभी आपने खुद कहा कि फायर प्रूफ, उनका जो कॉस्ट्यूम था वो फायर प्रूफ नहीं था, जिससे वो जलकर मरा। मतलब ये किसकी जिम्मेदारियां हैं? हम एक दूसरे पर सिर्फ इल्जाम तराशियां ना करें, बल्कि एक पॉजिटिव वे की जी, आपका पॉइंट आ गया। आप ये फरमा दें कि MQM अब इसके ऊपर किस स्टांस पे खड़ी है? MQM अब किस तरह से चीज़ों को बेहतर बनाने में अपना रोल प्ले करेगी? यूं कर देखिए, हमारा रोल प्ले इंशाल्लाह जो हम हमेशा से करते आए हैं कराची के लोगों के साथ, हम उनके शाना बशाना खड़े हुए हैं। हमारे लोग यहाँ से पहुंचे, CM साहब 19 घंटे के बाद पहुंचे, मैं आपको फिर बता दूं। और वो सुनिए, इस्लामाबाद में मेयर साहब मौजूद रहे, उन्हें फ्लाइट नहीं मिली, वो 23 घंटे के बाद पहुंचे। मेयर की क्या जिम्मेदारियां हैं मैं आपको बताऊं। MQM अपने फराइज अदा कर रही है, लेकिन MQM के पास कोई इख्तियारात नहीं है। सारे इख्तियारात सिंध गवर्नमेंट के पास हैं। इख्तियारात और वसाइल मिलकर सारे काम करते हैं ना। हमें आप इख्तियार दीजिए। हमारे पास जब इख्तियार था, जब मुस्तफा कमाल भाई थे मेयर, तो आपको आवाम देगी कराची जी, इख्तियार तो आपको आवाम देगी जी, आवाम देगी ना। मतलब मैं आपको ये बता रही हूँ किस तरह मेयर बने हैं। अब बहुत बात आगे तक चली जाएगी, अगर हम बहुत ज्यादा गहराई में जाएंगे तो बात बहुत आगे तक चली जाएगी। आवाम जिनको इख्तियार देना चाहते हैं, ये मेयर किस तरह बने, इससे पहले मेयर किस तरह बने, कराची के लोगों का वोट बैंक पर डकैती किस तरह से हुई, ये इन चीजों में नहीं जाइए। अब हम इसका जवाब ले लेंगे, उनके नुमाइंदे मौजूद हैं, बिल्कुल हम इसका जवाब ले लेते हैं उनसे। सेंसिटिव मामले को अगर हमने छेड़ा तो बहुत चीजें गंभीर हो जाएंगी। बेहतर यह है कि हम कंसंट्रेट करें उन चीजों पर कि अब इसमें कैसे बेहतरी लाई जा सकती है, इसको कैसे किया जा सकता है। तमाम जितने भी तिजारती इदारे हैं
प्लाजा हैं जहां पर इतने बड़े पैमाने पर होता है। देखिए कराची के अवाम बहुत बड़ी तादाद में रेवेन्यू पे करते हैं, 70%, 65 to 70% विफाक को देते हैं, 97% सिंध गवर्नमेंट को देते हैं। तो जो पैसा देता है वो सहूलतें भी चाहता है। आप सिर्फ सोने का अंडा देने वाली मुर्गी की अंडों से ना फायदा उठाएं। खालिदा साहिबा, आपका व्यू पॉइंट आ गया। मैं समीउल्लाह खान साहब की तरफ बढ़ता हूँ, आपकी तरफ वापस आते हैं। खान साहब ये फरमाएं कि राणा सनाउल्लाह साहब ने कहा कि 28वीं तरमीम जो है वो अगर कंसेंसस हो गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ तो ईद से पहले ही मंजूर हो जाएगी। ये और इसके ऊपर ज़रा कमेंट करें, ये हो जाएगा, कंसेंसस होने वाला है? जी बिल्कुल, बात यह है 28वीं तरमीम जो है वो इस मुल्क की तरक्की के लिए इस वक्त ज़रूरी है। 28वीं तरमीम में है क्या? 28वीं तरमीम में ये है कि जिस तरह पूरी दुनिया के आप जितने भी तरक्की याफ्ती ममालिक आप देख लें तो उनकी मेजॉरिटी डेवलपमेंट, एजुकेशन, हेल्थ, पुलिस ये सब सेंट्रलाइज है। तो अगर पाकिस्तान में अगर ये सेंट्रलाइज हो जाएगा तो उसका ऑटोमेटिकली एक कंट्रोलिंग सिस्टम सेटल हो जाएगा। तो ये जो जिस तरह के वाकयात हैं, जिस तरह की चीजें हैं, खान साहब पंजाब में क्या सूरत हाल है? सेंट्रलाइज्ड है सब कुछ, मॉडल के तौर पे ले सकते हैं? पंजाब नहीं है, पंजाब नहीं है। पंजाब में तो अल्हम्दुलिल्लाह सारी चीजें बेहतरी की तरफ जा रही है। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि मतलब खाली पंजाब ही पाकिस्तान है। तो पूरे पाकिस्तान मैंने तो ये नहीं कहा, ये तो आप कह रहे हैं, ये मैं नहीं कह रहा। दुनिया में एक जैसे हो। जी प्लीज कंटिन्यू करें। मैंने कहा ये आप कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा, मैं तो पूछ रहा हूँ। उसमें ये है कि हाँ, उसमें बात यह है कि 28वीं तरमीम में है क्या, समझना ये चीज है। 28वीं तरमीम में यह है कि सेंट्रलाइज हो जाए, एजुकेशन सेंट्रलाइज हो जाए, हेल्थ सेंट्रलाइज हो जाए, डेवलपमेंट सेंट्रलाइज हो जाए। मतलब पूरे पाकिस्तान में एक ही कानून हो, एक ही कायदा हो। ये नहीं कि पंजाब का अलग कानून हो, सिंध का अलग कानून हो, खैबर पख्तूनख्वा का अलग कानून हो, बलूचिस्तान का अलग कानून हो। सेंट्रलाइज का मतलब ये 28वीं तरमीम का मतलब कि सबका एक ही कानून हो और एक ही कानून की तरह सब मिलकर इस मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे इसका कोई असर 18वीं तरमीम पे भी पड़ेगा? वो रोल बैक हो जाएगी, ये आ जाएगी, या वो भी रहेगी और ये भी हो जाएगी? ये क्या, किस तरह से होगा? देखिए बात ये है, 28वीं तरमीम का मतलब ये है कि ये सारी चीजें जो मतलब मेन कुछ डिपार्टमेंट, कुछ इदारे ऐसे हैं जिनको सेंट्रलाइज करना है जी, तो उससे सेंट्रलाइज करने से ये होगा कि कानून एक हो जाएगा। आप पूरी दुनिया में, आप यूरोप में चले जाएं, किसी मुल्क में चले जाएं, क्या उसकी हर मुल्क में हर प्रोविंस की अलग अलग पुलिस होती है? जी समीउल्लाह साहब, अभी फिलहाल मुल्क में एक कानून नहीं है। अभी कितने कानून चल रहे हैं? देखिए आप इसमें, आप हमारे आइन में बहुत सी चीजें हैं, बहुत सी कमियां हैं हमारी। हमने उन कमियों को बेहतर करना है, उनको तनकीद का हिस्सा नहीं बनाना, उसमें बेहतरी की तरफ हमने कदम बढ़ाना है। जब तक तनकीद नहीं होगी तो बेहतरी कैसे आएगी? खान साहब, तनकीद के बगैर तो बेहतरी नामुमकिन है। ये तो अमल तनकीद तो आपको जी पॉइंट आउट तो करेंगे ना? पाकिस्तान नहीं, बिल्कुल करेंगे, लेकिन उसका तरीका कार है। ये जो पार्लियामेंट होता है, इसमें जो अपोजिशन होती है, इस अपोजिशन का किरदार क्या होता है? अपोजिशन का किरदार ये होता है कि हुकूमत के ऊपर तनकीद करनी और हुकूमत को कहीं पे भी अगर हुकूमत कोई गलती करती है तो उसकी निशानदेही करनी। लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती हमारी इस वक्त ये है कि जो इस वक्त नहीं, जब निशानदेही होती है तो कहते हैं सियासत हो रही है। निशानदेही का मतलब तो पाकिस्तान में या पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं कभी भी पॉजिटिवली नहीं लेती। वो तो कहते हैं कि हमला हो गया। और आप देख रहे हैं मतलब जब भी किसी एक पार्टी ने दूसरी पार्टी के ऊपर गलती की निशानदेही की तो उसका रिस्पांस ठीक नहीं आया। पॉलिटिकल कल्चर भी तो इवॉल्व नहीं हुआ ना, इसको तो नेगेटिवली लिया जाता है। पॉजिटिव, हालांकि पॉजिटिवली लेना चाहिए। अगर आप बेहतरी के लिए किसी चीज़ की निशानदेही करते हैं और वो तनकीद होती है तो वो तनकीद ही आगे जाके एक ऐसे अमल में दाखिल होती है जहां आप उसको करेक्ट कर लेते हैं। जो एक मैकेनिज्म है करेक्शन का वो शुरू हो जाता है। यहाँ तो ऐसा नहीं होता। लेकिन बात यह है कि इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन बात यहाँ पे आपके मुल्क, हमारी इस वक्त बदकिस्मती से जो हमारी अपोजिशन जमात हैं वो तनकीद का एक आइन के मुताबिक पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म पे, पार्लियामेंट के अंदर उसकी तनकीद भी है, उसका रास्ता भी है, उसकी निशानदेही भी है। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पे इस वक्त ये हो रहा है कि जो अपोजिशन की पार्टी है वो सड़कों पे तो सारी चीजें करती है, वो इस मुल्क की तरक्की में कोई किरदार अदा करने के लिए नहीं बैठती। जब इस मुल्क में
اس ملک کی ترقی کے لیے کوئی بات پارلیمنٹ میں کی جائے تو اس کو وہاں پہ وہ تنقید کا نہیں، اس کا حصہ بھی نہیں بنتے. لیکن بعض سڑکوں کے اوپر پاکستان کا فیصلہ کرتے تو پاکستان کا فیصلہ سڑکوں پہ تو نہیں ہونا. اس ملک کی ترقی پارلیمنٹ اور آئین کے مطابق ہونی ہے، تو وہاں پہ یہ لوگ اپنا کردار ادا کریں نا. سمیع اللہ صاحب وہاں پہ ان کا آپ کا کردار ادا پوائنٹ کرنے آ کو گیا. کون ان کو منع کرتا ہے؟ سمیع اللہ صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. مصطفیٰ صاحب آپ نے بات سنی. پاکستان کے اندر ذرا ایک قانون نہیں ہے، قانون زیادہ ہیں. ایک تو یہ آپ نے سنا انہوں نے کہا، آپ بتائیں کیسے ایک قانون آپ یور آن بورڈ فار دا 28th امینڈمنٹ آپ اس کے ساتھ کیری فارورڈ کریں گے؟ عید سے پہلے آ جائے گی. اگر کنسنسس ہو گیا تو ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ کنسنسس کی طرف جا رہے ہیں. اور اگر ایک قانون آپ نے پرووائڈ کر دیا تو پھر ملک میں تمام معاملات اور تمام جتنی بھی ایلز اینڈ ایولز ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. باقی خالدہ صاحبہ کی بھی بات آپ نے سنی، اس کو بھی رسپونڈ کرنا چاہیں پلیز. دیکھیں قانون تو ایک ہی ہے، ظاہر ہے، اور وہ قانون ایک ہی ہے، لیکن ڈیولیوشن آف پاور ہے نا. اور میں سمجھتا ہوں اس وقت ایک ہی لیڈر ہے پورے پاکستان میں، وہ ہے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، جنہوں نے ڈیولیوشن آف پاور کے لیے آج بھی آواز بلند کی. جو اسلام آباد پریزیڈنٹ ہاؤس میں انہوں نے پریزنٹیشن دی تھی، اس پہ انہوں نے بہت ہی کیٹیگوریکلی کلیئرلی ہر چیز کو ڈسکرائب بھی کیا، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وی کین پرووائڈ دا فیڈرل گورنمنٹ کہ اگر وہ ہمیں اختیار دیں ٹیکس کلیکٹ کرنے کا تو ہم ٹیکس کلیکٹ کر کے دے سکتے ہیں، اور ان سے زیادہ کلیکٹ کر کے دے سکتے ہیں FBR سے. ہمیں اختیارات دیے جائیں. یہاں میں حیران ہوں کہ ایک طرف ڈیولیوشن آف پاور کی لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ لوکل باڈیز اور UC لیول پہ جو اختیارات ہوں، پھر کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھائی یہ سب اختیار وفاق پہ چلا جائے تو پھر معاملہ ٹھیک ہوں گے. I don't know، یہ کنفیوژن ہے. اگر آپ مجھے اجازت دیں، بٹ نیورتھلیس بات جو مجھے اجازت دیں، یہ بتائیں کہ 18ویں ترمیم جو ہے وہ آپ کی ریڈ لائن ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور 18ویں ترمیم کی بیسس تو ڈیولوشن آف پاور ہے. تو یہ آپ کی کیسی ریڈ لائن ہے کہ اس کے اوپر آپ آج تک یہی نہیں منوا سکے پورے پاکستان میں باقی پولیٹیکل پارٹیز کو کہ اختیارات کی منتقلی کر دیں عوامی نمائندوں پہ گراس روٹ لیول کے اوپر؟ اس کے لیے آپ کو ترمیم پہ ترمیم چاہیے. دیکھیں 18ویں ترمیم ہم کنسنسس کے ساتھ لے کے آئے تھے. جی ٹھیک ہے، اس میں ہم تمام جماعتوں کو ساتھ لے کے ہم نے جو ہے نا یہ چیز کی تھی. کوئی خود سے ہم نے یہ چیز نہیں کی تھی. اس میں نون لیگ بھی آن بورڈ تھی، باقی بھی جماعتیں تھیں. تو اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ایک انسیڈنٹ کو لے کے یو کانٹ جسٹ میک این ایکسکیوز کہ اب جو ہے یہ خدا نخواستہ ایک واقعہ ہو گیا ہے، بڑا خطرناک واقعہ ہوا ہے، اب ہم جو ہے وہ 18ویں ترمیم کو جو ہے رول بیک کر دیں گے. لہٰذا تو آئی تھنک یہ ٹائمنگ صحیح نہیں ہے. آپ کسی چیز کو ڈیبیٹ پہ لے کے آئیں. ہم یہ بھی بالکل نہیں چاہتے کہ آپ ہم پہ کرٹیسائز نہ کریں. آپ کریں کرٹیسائز، آپ بات کریں، آپ ہم سے کویشچن کریں، لیکن جب آپ ایک انسیڈنٹ کو ایک ترمیم سے لنک کر دیں گے اور پھر دیٹ از اسٹرینج. اور جہاں تک بات کراچی کی، جو محترمہ کہہ رہی تھی ابھی کہ کراچی میں جو ہے وہ اتنا جو ہے وہ پوٹینشیل ہے، سارا کچھ ہے. بالکل ہے کراچی میں پوٹینشیل، اور ہم اس چیز کو اندازہ لگاتے ہیں، اور اسی پوٹینشیل کو بہت حد تک متحدہ قومی موومنٹ ویسٹ کر چکی تھی. متحدہ قومی موومنٹ نے جتنا اس شہر کراچی سے جو کیا ہے، جو گند کیا ہے، میں سمجھتا ہوں اس کو آج ہم سمیٹ رہے ہیں. آج KMC کے جو ادارے اندر سے کھوکھلے کر کے یہ گئے ہیں، اس کو ہم بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اتنے سالوں میں انہوں نے کون سے ایسے سیفٹی میجرز لے لیے تھے کراچی میں؟ 30 years is not a joke. 30 years all and all. 2 دفعہ ان کے میئرز رہ چکے ہیں یہاں پہ. کون سا ایسا عملی کام، کون سا ایسا بڑا کام آپ نے مشرف کے دور میں، اگر آپ نے 2 انڈر پاس 3 انڈر پاس بنا دیے، آپ کو جو ہے وہ ڈائریکٹلی فنڈ مل رہا تھا تو آپ نے کر دیا، گڈ انف. بٹ آپ اس بات کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ نے جو اس دور میں تباہی مچائی ہے، آپ نے اس دور میں جو چائنا کٹنگ کی ہے، آپ نے اس دور میں جو irregularities کی تھی جس کی وجہ سے آج ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے. تو ان چیزوں کو آپ یو کانٹ جسٹ شائی اوے فرام دیٹ. آپ کو یہ چیزیں سننی پڑیں گی جب آپ ایسے واقعات میں سیاست کریں گے. تو ہم اس وقت اس موڈ میں نہیں تھے کہ ہم ان چیزوں پہ بات کریں. لیکن جو میں سن رہا ہوں، جس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ کراچی جو ہے نا پیپلز پارٹی نے ایسا کر دیا، پیپلز پارٹی نے ویسا کر دیا، تو محترمہ پیپلز پارٹی کا پہلا میئر آیا ہے. آپ کے 2 میئرز آ چکے تھے. آپ نے کراچی کو کون سا پیرس بنا دیا تھا؟ آپ نے کراچی میں کون سے دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی تھیں؟ کراچی کا تمام جو مین باڈیز تھے، واٹر بورڈ سے لے کے آپ کے تمام ادارے جو ہے، ہم جانتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے وہاں پہ گھوسٹ امپلائیز کی بھرمار ہوتی تھی، جو ہے وہ پیسہ یہاں سے باہر
پھر لندن جاتا تھا. ناظرین آپ نے ہمارے پارٹیسپینٹس کی گفتگو سنی. یہاں پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ہمیں اجازت دیجیے, کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.